अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल और मैं हूं बतूल राजपूत। आज हम कुछ आम खबरों के बारे में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले एक अनयूजुअल और आम खबर। वो अनयूजुअल इसलिए है क्योंकि आपको आमतौर पर पाकिस्तानी जर्नलिस्ट मकबूजा कश्मीर की खबरें रेगुलरली डिस्कस करते हुए दिखाई नहीं देंगे। हाँ, कश्मीर हमारी शारर है, लेकिन स्टेट की और मीडिया की एग्जैक्ट पॉलिसी क्या है? क्या कोई वीकली, मंथली, ईयरली पॉलिसी है जिसपे हम हाईलाइट करते हैं? आई एम सॉरी, लेकिन ऐसा नहीं है। हम शायद 5 अगस्त के इकदाम को कंडेम करना हो तो कश्मीर पे बात कर लेते हैं, हम ह्यूमन राइट्स इशू में कुछ हाईलाइट करना हो तो हम कश्मीर की बात कर लेते हैं, लेकिन पाकिस्तान में मीडिया की तवज्जो कश्मीर के ऊपर बहुत कम है। एक बड़ी बुरी खबर कश्मीर से मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि कश्मीर में एक ऑनलाइन वेबसाइट और एक अखबार खबर वाला को बंद कर दिया गया। इस वक्त मकबूजा कश्मीर में जो प्रेस क्लब है उसको बाकायदा तौर पे ताले पड़े हुए हैं और फहद शाह जो उनके एडिटर हैं उन पे इंडियन हुकाम ने ये इल्ज़ाम लगाया कि वो दहशतगर्दी फैला रहे हैं। बाकायदा तौर पे मकबूजा कश्मीर में प्रेस का क्रैकडाउन है। एक भी जर्नलिस्ट वहाँ पे काम नहीं करा। अगर कोई इंटरनेशनल जर्नलिस्ट वहाँ पे काम करना चाहता है तो उसको न्यू दिल्ली से पहले अप्रूवल चाहिए, फिर वो वहाँ जाके कुछ रिपोर्ट कर सकता है। और सोशल मीडिया ऑलरेडी कश्मीर की वादी में बंद है और नहीं वो एसेस कर सकते। तो ये एक बहुत बुरी खबर है कि पहले हमने देखा कि बुरहान वानी के साथ जो इंसिडेंट, फिर कुछ जर्नलिस्ट को वहाँ पे मार दिया गया, फिर इवन इंडिया में जो ज़ायरीन जाते हैं उनके साथ क्या सलूक हो रहा है, वो बड़ी बुरी खबर सामने है। लेकिन पर्टिकुलरली मैं इस चीज़ को हाईलाइट करना चाहती हूँ कि हमें एज पाकिस्तानी मीडिया मकबूजा कश्मीर में सहाफ़ियों के साथ क्या सलूक हो रहा है, हम अपने सहाफ़ियों का तो नाम लेते ही हैं, यहाँ पे जो इश्यूज़ हैं उनका नाम लेते हैं, हमें साथ साथ भूलना नहीं चाहिए कि मकबूजा कश्मीर में क्या हो रहा है। इंडिया की जो रुथलेस पॉलिसीज़ हैं, एक बड़ी सख्त गीर पॉलिसीज़ हैं कश्मीर के अंदर जो हरगिज़ इंसानियत का साथ नहीं देती, उनको कंडेम करते हैं हम एज ए जर्नलिस्ट। और वो जर्नलिस्ट हमारे भाई जिनको काम नहीं करने दिया जा रहा मकबूजा कश्मीर में, उनका राइट है कि वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को इस्तेमाल करते हुए अपनी आज़ादी के लिए और अपने जिन भी हुकूक के हवाले से वो बात करना चाहते हैं वो उठाएं। और जो मेरी बात सुन रहे हैं या जो कश्मीर से हमारी बात सुन रहे हैं या पाकिस्तान से हमारी बात सुन रहे हैं, इवन इंडिया से जो हमारी बात सुन रहे हैं, वो अखबार वाला के लिए, फहद शाह साहब के लिए आवाज़ उठाएं। वो पाकिस्तान और इंसानियत की और कश्मीरियों की लड़ाई लड़ रहे हैं वहाँ पे। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू डिस्कस दिस, इसलिए मैंने आज कश्मीर कॉज को हाईलाइट करने के लिए इस पर बात की है। एक और आम खबर बलूचिस्तान से मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। आपने देखा है कि डिबेट अब रेगुलर डिबेट है कि जी नई मरदमशुमारी की बेस पे इलेक्शन तो सबको चाहिए, CCI में ये अप्रूव भी हो गया, लेकिन उस पर कंसेंसस कहाँ से आएगा? उसकी जी पहली शिकायत आ चुकी है। कोयटा में डिजिटल मरदमशुमारी की जो शिकायत है उसको दर्ज बाकायदा तौर पे करवा दिया गया कोर्ट में। और हसन कामरान साहब जो कि एक एडवोकेट हैं, उन्होंने दरख्वास्त दायर की है। उन्होंने फरीक बनाया नादरा को, नेशनल कम्युनिकेशन कॉरपोरेशन को और इसके अलावा इदारा शुमारियात को, CCI को। उनका ये भी कहना है कि जब 2017 में छठी मरदमशुमारी हुई थी तो उस वक्त बलूचिस्तान की आबादी बताई गई थी 21 करोड़ 23 लाख। उसके बाद कुछ जगहों पे मरदमशुमारी नहीं हो सकी थी सिक्योरिटी रीजंस की वजह से, और बाद में जो डिजिटल मरदमशुमारी हुई उसमें 2023 में बताया गया कि 2 करोड़ 94 हज़ार है। दोबारा जब मई में ये फिगर सामने आया तो ये था 2 करोड़ 606 ये नंबर सामने आया। और जो 5 अगस्त को नंबर सामने आया उसमें ये आबादी 70 लाख कम बताई गई है, यानी कि 1 करोड़ तकरीबन 50 लाख ये नंबर दिया गया। और ये जो दरख्वास्त गुजार साहब हैं हसन कामरान साहब, वो ये कहते हैं कि नई मरदमशुमारी में जो बलूचिस्तान के नंबर्स कोट किए गए हैं उनको करेक्ट किया जाए, उनको सही से एड्रेस किया जाए और इस फैसले को कलअदम करार दिया जाए। ये इन्होंने दरख्वास्त दायर की है। ऐसी एक और मिसाल हमें कराची से भी मिलती है, जब जमात इस्लामी ने आवाज़ उठाई नई मरदमशुमारी के तहत, और जब उनके कहने पे भी कोर्ट ने बार बार रिकाउंट करवाया। तो मैं ये पहले भी कोट कर चुकी हूँ कि हमें 30, 40, 60% आबादी बढ़ी, विच इज़ वेरी अलार्मिंग कि ऐसा हो ही क्यों रहा? आप इतना बड़ा पोर्शन ऑफ पॉपुलेशन इग्नोर कैसे कर सकते हैं? लेकिन वो हो रहा है। तो जो हम पहले सवाल उठा रहे थे कि जब कंसेंसस हो जाएगा, जब हल्का बंदियाँ होंगी, तो ये कैसे डिटर्मिन होगा कि जो नए हल्के बन रहे हैं उनसे आपको प्रॉब्लम नहीं है? क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने तासुरात का इजहार कर चुकी है। उन्होंने एक एग्रेसिव यू टर्न तो नहीं लिया, लेकिन उन्होंने एक रिजर्वेशन का इजहार किया कि ये मरदमशुमारी में इतना वक्त लग सकता है, इसका हमें आइडिया नहीं था। तो देर इज़ अ स्लाइट फ्रिक्शन बिटवीन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एंड PMLN रिगार्डिंग दिस न्यू सेंसस इन रिकाउंटर शो।
تو یہ میرا خیال ہے ایک پہلی خبر ہے جو نئی مردم شماری کے سامنے آئی ہے، اور یہ حکام کو کنسیڈر کرنا چاہیے کہ اس طرح کی شکایتیں پھر اور آئیں گی تو آپ کا الیکشن تو مزید ڈیلے ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر جو متعلقہ صوبے ہیں ان کے متعلقہ حلقے اپنی آبادی سے مطمئن نہیں ہیں تو ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ الیکشنز شفاف ہوں گے۔ ایک اور اہم خبر پاکستان پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی کے حوالے سے، پاکستان پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے اپنے وکیل کو کہا ہے کہ اقوام متحدہ سے رابطہ کریں، ہیومن رائٹس لیگل ایڈ فاؤنڈیشن سے رابطہ کریں، وہ آلریڈی ان کے لیے کیمپیننگ کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی کر رہے ہیں، ان جرنلسٹ کے لیے کر رہے ہیں جو واضح طور پہ ان کی پولیٹیکل لائن لیتے رہے ہیں۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف انٹرنیشنل آرگنائزیشن سے مدد لینا چاہتی ہے، یونائٹڈ نیشن سے مدد لینا چاہتی ہے، اور ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پہ ان کو ایک لابنگ کی امید ہے، اور خاص طور پہ وہ 9 مئی کے کانٹیکسٹ میں چاہتے ہیں کہ انٹرنیشنل اتھارٹیز ان کی مدد کریں اور وہ اس میں انٹرفیئر کریں۔ یہ رپورٹ کیا گیا ہے، وہ کس طرح سے انٹرفیئر کریں گے؟ کیا وہ یہ کہیں گے کہ پاکستان کی فوج کے ساتھ جو آپ نے کیا ہے اداروں کو ہٹ کر کے وہ صحیح کیا ہے؟ کیا وہ آپ کو دوبارہ وزیر اعظم بننے میں مدد کریں گے؟ تو اگر آپ 9 مئی کے کانٹیکسٹ میں مدد مانگ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پاکستان کے اداروں کے خلاف بین الاقوامی سطح پہ جا رہے ہیں، جو کہ جس کی حمایت کم سے کم آپ کو پاکستانی سیاسی اور اسٹیبلشمنٹ اداروں کی طرف سے تو ہرگز نہیں ملے گی۔ تو عمران خان صاحب یہ نئی اسٹریٹجی کیا سوچ کے بنا رہے ہیں؟ کیا یہ بھی ان کی غلط اسٹریٹجی ثابت ہوگی، جیسے انہوں نے پہلے کامیاب ہوتے ہوتے مذاکرات کو ناکام بنا دیا اپنے ایک پرٹیکولر سٹانس کی وجہ سے، اور دو ان کے کولیگز ولنگ تھے؟ تو یہ جو عمران خان صاحب کی نئی اسٹریٹجی ہے کہ انٹرنیشنل لابی کو انوالو کریں، اور وہ بھی 9 مئی کے کانسرٹ میں کیسے کلیئرنس ہوگی، وہ کس طرح ڈیفینڈ کریں گے اپنے اس عمل کو، جہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جب آپ مجھے پکڑیں گے تو یہی ہوگا نا، آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ مجھے پکڑیں گے تو ریاکشن تو آئے گا۔ تو دس نیڈس ٹو بی کنسیڈرڈ، اور دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں جس مدد کی امید عمران خان صاحب لگا رہے ہیں ان کو مدد ملے گی بھی یا نہیں ملے گی۔ آن دی ادر ہینڈ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بڑا سخت بیان دیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی پروسیڈنگز کے حوالے سے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ انصاف کا قتل ہے، اور انصاف کے قتل کے بعد انصاف کی امید ہوتی بھی بالکل دکھائی نہیں دیتی، اور ایک لمبا بیان ہے جس میں آپ کو سخت ترین الفاظ ایک سیاسی جماعت کے ترجمان کی طرف سے نظر آئیں گے۔ کیا اس کے بعد کنٹیمپٹ آف کورٹ ہوگا؟ ماضی میں تو ہم نے دیکھا ہے کہ بڑا فلیکسیبلٹی ملتی رہی ہے عمران خان صاحب کو کنٹیمپٹ آف کورٹ کے معاملات میں، لیکن اس فیصلے کو کنکلوڈ ہونے کی گنجائش کیا دے گا سپریم کورٹ، یا سپریم کورٹ پہلے کی طرح عمران خان کے معاملے میں زیادہ ایک ایکسائٹمنٹ اور انرجی نظر آ رہی ہے کہ کسی طرح یہ چیزیں کنکلوڈ ہو جائیں؟ جیسے ریسنٹلی بھی سپریم کورٹ کی طرف سے یہ اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ وہ انٹرفیئر کر سکتے ہیں، لیکن لیگلی اگر ہم اس کو سمجھیں تو جب تک ایک معاملہ سپریم کورٹ میں جب تک ایک معاملہ ہائی کورٹ میں ہوتا ہے تب تک سپریم کورٹ انٹرفیئر نہیں کر سکتا، لیکن اگر وہ کنکلوڈ ہو تو سو موٹو کے تحت یا کسی درخواست کے تحت اس کو ضرور آگے لے کے جایا جا سکتا ہے۔ میں آپ کو یاد کروا دوں کہ جب 14 مئی کے واقعات 14 مئی کے الیکشنز کے حوالے سے سپریم کورٹ کا ڈیسیژن آیا تھا تو وہ بھی لاہور کی ایک ہائی کورٹ میں چلنے والی پروسیڈنگ کے اندر یہ سوال کیا گیا تھا کہ الیکشنز کب ہوں گے، اور اس پورے مکالمے سے یہ پورا قصہ آگے بڑھا تھا کہ جی سپریم کورٹ نے پھر سو موٹو لے لیا اور وہ 14 مئی کی ڈیٹ دی گئی۔ آئی ہوپ آپ کو یہ سب یاد ہوگا، اور اس وقت بھی یہ سوال اٹھا تھا کہ کیا سپریم کورٹ ایک چلنے والی پروسیڈنگ میں انٹرفیئر کر سکتا ہے؟ تو تب بھی یہی ایک قانونی رائے سامنے آئی تھی کہ یہ ایک پروفیشنل طریقہ نہیں ہے، اور جو سینئر عدالتیں ہیں وہ لوور جوڈیشری کے معاملات میں اس طرح سے انٹرفیئر نہیں کر سکتی، بٹ وی ہیو سین اٹ اینڈ وی آر اسٹل سینگ اٹ۔ لیکن سپریم کورٹ اتنی جلدی کیا ہے اس معاملے کو کنکلوڈ کرنے کی؟ جب نئے چیف جسٹس کے آنے میں بہت کم دن رہ گئے ہیں تو یہ کچھ معاملات آنے والے چیف جسٹس کے لیے کیوں نہیں چھوڑ دیے جاتے؟ اس سے یہ واضح تاثر جاتا ہے کہ جو سٹنگ چیف جسٹس بندیال صاحب ہیں وہ یہ چاہتے ہیں، یہ تاثر ہے جس کو وہ کئی دفعہ ریالٹی میں بھی کنورٹ کر چکے ہیں اپنے، جس طرح سے انہوں نے 72 آورز میں 9 مئی کو عمران خان کو ریلیف دیا اور وہ انپریسیڈنٹڈ تھا، تو وہ اس تاثر کو مضبوط کرتے جا رہے ہیں کہ جتنا ممکن ہو سکے، جتنی جلدی ممکن ہو سکے عمران خان صاحب کو ریلیف دیا جائے۔ آن دی ادر ہینڈ ایک اور عام خبر کہ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی سے بات کریں گے، وہ دیگر جماعتوں سے بات کریں گے، پیپلز پارٹی سے بات کریں گے، صدر نے بھی الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا ہے، لیکن ایک طرف ساری جو ڈیٹ دینے کی ذمہ داری ہے وہ الیکشن کمیشن کی ہی ہے، تو ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن کو ان جماعتوں سے بات کرنے کی ضرورت کیا پڑی ہے؟ یہ روٹین کی پریکٹس ہے یا یہ وقت کی ضرورت ہے، یا واقعی الیکشنز ڈیلے ہو سکتے ہیں اور وہ نہیں چاہتے کہ جماعتیں اس حوالے سے کوئی ریزرویشن دیں، جیسے پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا، جیسے اس کے بعد PMLA نے دیا، اور آج PDM کے ترجمان حافظ حمداللہ صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ اگر یہ رہتی ہے گورنمنٹ
اور الیکشن ڈیلے ہوتے ہیں تو وہ ایک خاموش ڈکٹیٹرشپ ہوگی, یعنی کہ JOIF نے بھی اپنے ریزرویشنز کا اظہار کر دیا ہے. تو یہ وہ الیکشن اسٹریٹجی ہمیں جماعتوں کی نظر آتی ہے کہ وہ دے آر لوکنگ اپ ٹو الیکشن کمیشن, اینڈ ناؤ الیکشن کمیشن از لوکنگ اپ ٹو پولیٹیکل پارٹیز فار سم کائنڈ آف نیگوسیشنز کی تاریخ کیا ہوگی. لیکن ہم یہ نہیں بھول سکتے کہ یہ اینی ہاؤ کنکلوڈ ہو جانا چاہیے, چاہے جماعتیں اپنا کوئی مطالبات منوائیں یا الیکشن کمیشن کی کوئی ریزرویشن ہو, کیونکہ اگر یہ الیکٹرول پول پورا نہیں ہوتا پروونشل اسمبلی اور سینٹر کا تو سینٹ کے الیکشنز ڈیلے ہوں گے, جس کی وجہ سے پورا سسٹم کولیپس کر سکتا ہے. اگر سینٹ کے الیکشنز نہیں ہوں گے تو پورا سسٹم کولیپس کر سکتا ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ.